नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक अचानक क्या बहुत बड़ी और अहम खबर आई है। हमजा शहबाज के साथ लंदन में अचानक क्यों हुआ, हमजा की एक अजीबो गरीब वीडियो इस वक्त वायरल क्यों है, बनीगाला में किस किस्म की खौफनाक सूरत हाल पैदा हुई, हमारे दोस्त साबिर शाकिर के यूट्यूब चैनल के मुतल्लिक अब क्या नई इत्तला आई है और असद उमर का GHQ के मुतल्लिक एक वीडियो क्लिप क्यों वायरल हो गया। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको हमारे दोस्त साबिर शाकिर के YouTube चैनल के मुतल्लिक एक अहम खबर से आगाह करते हैं। साबिर शाकिर ARY के ब्यूरो चीफ के तौर पर इस्लामाबाद में सहाफत करते रहे और चूंकि मैं भी इस्लामाबाद में सहाफत करता हूं और जिस वक्त मैं समा टीवी का ब्यूरो चीफ था उसके बाद दुनिया टीवी का ब्यूरो चीफ था, तो साबिर शाकिर और मैंने मिलकर कई ऐसी ब्रीफिंग्स हैं जो इकट्ठे अटेंड की। इसके साथ साथ गैर मुल्की सफारत खानों में होने वाले इंतहाई अहम इवेंट्स को हम बतौर सहाफी इकट्ठे अटेंड करते रहे। प्राइम मिनिस्टर ऑफिस हो, प्राइम मिनिस्टर हाउस हो, सुप्रीम कोर्ट में अहम तरीन मुकदमात की समाअत हो, बतौर सहाफी मैं और साबिर शाकिर और कई और दीगर ऐसे सहाफी हैं जो कि इन इवेंट्स की इकट्ठे कवरेज करते रहे। लेकिन अब साबिर शाकिर को अचानक मुल्क से जाना पड़ा और मुल्क से जाने की जो वजूहात हैं वो भी बहुत ज्यादा मिस्टीरियस हैं, क्योंकि साबिर शाकिर को कुछ धमकियां दी गई, कुछ नामालूम आप कह सकते हैं कि कुव्वतों की जानिब से साबिर शाकिर को इस किस्म की धमकियां दी गई कि उनको मुल्क छोड़कर जाना पड़ा। और ये वो साबिर शाकिर हैं जो हमेशा मुल्क के और आप कह सकते हैं कि पाकिस्तान की अफवाज के दिफा में पेश रहे, मुल्की अफवाज के दिफा में ट्वीट्स भी करते रहे और ऐसे वीलॉग्स भी करते रहे कि यहां तक के भारत में भी उनके वीलॉग्स के खिलाफ आवाजें उठती रहीं और इस तरह का भी तासुर बनाया गया कि ये शायद कोई फौज के कहने पर वीलॉग्स करते हैं। लेकिन बदकिस्मती से अब वही साबिर शाकिर हैं जो मेरे साथ ब्रसल्स में एक आला तरीन सतह की नेटो की ब्रीफिंग अटेंड करने गए थे। हमारे साथ 3-4 और पाकिस्तानी सहाफी भी मौजूद थे। इनमें एक ऐसी खातून भी शामिल थी जो कि एक सहाफती इदारे और एक न्यूज चैनल की मालका थी, उनकी ओनर थी। अब ये जो ब्रीफिंग थी नेटो की हाई प्रोफाइल जो कि ब्रसल्स में हुई, वहां भी हमने देखा कि जो नेटो के जनरल्स थे उनके साथ जो हमारा एक इंटरएक्टिव सेशन हुआ था और एक ऐसी सूरत हाल में ये इंटरएक्टिव सेशन हुआ था जब भारत की जानिब से पाक अफवाज के खिलाफ बहुत ज्यादा जहर उगला जा रहा था। इसी तरह पाकिस्तान के खिलाफ सर्जिकल स्ट्राइक्स की बातें की जा रही थी और साथ ही साथ इंटरनेशनल लेवल पर पाकिस्तान के खिलाफ भारतीय मीडिया ने एक इंतहाई मुतसब्बाना किस्म का माहौल बना रखा था। लेकिन इस पूरी सूरत हाल में हम 5 सहाफी जो नेटो की ये हाई प्रोफाइल ब्रीफिंग अटेंड कर रहे थे, हमने इस ब्रीफिंग में पाक अफवाज के दिफा के मुतल्लिक जो नेटो के जनरल्स की ब्रीफिंग थी, यहां पर अपना जितना मैक्सिमम पॉजिटिव इनपुट दे सकते थे वो हमने दे दिया। इसके साथ साथ हमने ये भी देखा कि साबिर शाकिर इसी ब्रीफिंग में हम दीगर 4 सहाफियों के साथ मिलकर पाक फौज का दिफा करते रहे, इसी तरह रियासत पाकिस्तान के मफादात का दिफा करते रहे। लेकिन आज वही साबिर शाकिर इन हालात से दो चार हुए कि उन्हें मुल्क से बाहर जाना पड़ा। लेकिन उसके बाद वो बाहर से अपना YouTube चैनल चला रहे थे। उसके बाद फिर अचानक खबर आई कि उनका जो YouTube चैनल है उसको हैक कर लिया गया। 2-3 दिन तक साबिर शाकिर के चैनल पर आपको कोई वीडियो नहीं मिली होगी। साबिर शाकिर ने उसके बाद ट्विटर पर एक वीडियो पैगाम के जरिए बताया कि उनका चैनल हैक कर लिया गया है। लेकिन अब एक पॉजिटिव इंफॉर्मेशन आई है, एक मस्बत इत्तला आई है कि साबिर शाकिर साहब का जो YouTube चैनल है वो मुकम्मल तौर पर बहाल हो गया है। लेकिन यहां पर सोचने की बात यह है कि साबिर शाकिर जो इस वक्त बैरूने मुल्क में मौजूद हैं, आखिर किसी को साबिर शाकिर साहब का YouTube चैनल हैक करने में
क्या दिलचस्पी हो सकती है और वो कौन से अनासिर हो सकते हैं, वो कौन सी कुव्वतें हो सकती हैं जिनको साबिर शाकिर का यूट्यूब चैनल हैक करने में दिलचस्पी थी, और आखिर साबिर शाकिर इस हैकिंग का हदफ क्यों बने। ये जो सवालात हैं इनका जवाब आप पर छोड़ते हैं। लेकिन यहां पर बनीगाला से आज के दिन में एक बड़ी खौफनाक किस्म की खबर आई है, क्योंकि अब आज के दिन में बनीगाला में कैदियों की वैन पहुंचाई गई है। बड़ी खतरनाक किस्म की सूरत हाल आज के दिन में बनीगाला में पैदा हुई और वहां से दो बड़ी खतरनाक किस्म की वीडियोस भी सामने आई हैं। ये एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, एक ताजा तरीन खबर है, क्योंकि आज के दिन में जो हैपनिंग हुई है बनीगाला में, इस हवाले से जो एक वीडियो सामने आई उसमें 2 जासूसों और 7 कातलों का हवाला भी दिया गया। ये एक इंतहाई हसास नौयत की खबर है और ये बताया गया कि ये जो 2 जासूस हैं इसके साथ साथ 7 कातिल हैं, ये बनीगाला के अतराफ 3 दिन तक मौजूद रहे। और जाहिर है कि जिस किस्म के स्टेटमेंट्स राना सनाउल्लाह की जानिब से आते रहे और उसके बाद तहरीक इंसाफ ने इमरान खान साहब की सिक्योरिटी के हवाले से जिस किस्म के खदशात का इजहार किया और जो इंकशाफ किया गया था कि बंद कमरों में इमरान खान साहब की जान लेने की एक साजिश की गई और खान साहब ने उसके मुतल्लिक एक वीडियो भी रिकॉर्ड करवाई और उन किरदारों के नाम भी लिए जो इमरान खान साहब के कत्ल की साजिश कर रहे हैं। तो इस पूरी सूरत हाल में एक वीडियो सामने आई जिसमें यह बताया गया कि 2 कातिल 7 जासूस 3 दिन तक मौजूद रहे बनीगाला में। और उनका मकसद क्या था? उनका मकसद यह था कि खुदा न खास्ता इमरान खान साहब को नुकसान पहुंचाया जाए। अब ये जो वीडियो है ये तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा बाबर आवान ने जारी की थी, लेकिन आज के दिन में जो ताजा तरीन 2 वीडियो सामने आई हैं उनमें देखा जा सकता है कि पुलिस के भारी दस्ते बनीगाला पहुंचे, उसके बाद कैदियों की एक वैन भी बहुत ही पुरस्कार हालात में बनीगाला में पहुंचाई गई। और इस पूरी सूरत हाल में फिर ट्विटर पर आप कह सकते हैं कि हजारों की तादाद में ट्वीट्स हुए, बहुत से साफियों ने ये वीडियो शेयर की और इस बात पर तशवीश का इजहार किया कि आखिर बनीगाला में क्यों हो रहा है, क्योंकि ऐसी इतलात थी कि ये इंपोर्टेड हुकूमत इमरान खान साहब का सियासी मैदान में तो मुकाबला नहीं कर सकती और अब खान साहब की गिरफ्तारी का मंसूबा बना रही है। लेकिन यहां पर असद उमर और GHQ का एक तबाहकुन किस्म का वीडियो क्लिप भी वायरल हुआ है। इस वीडियो क्लिप ने सोशल मीडिया पर तहलका मचा दिया है और अगर आप ट्विटर पर जाकर देखें तो आपको पता चलेगा कि असद उमर का ये जो वीडियो क्लिप है इसके मुतल्लिक हजारों की तादाद में ना सिर्फ ट्वीट्स किए गए हैं बल्कि बाकायदा एक ट्रेंड भी चल रहा है कि वो कौन था। आप इससे अंदाजा लगा लें कि असद उमर का ये जो वीडियो क्लिप है ये कितनी हसास नौयत का है। अब असद उमर का ये जो वीडियो क्लिप है इसका ताल्लुक एक बहुत ही खौफनाक किस्म की कॉल से भी है। उस कॉल के मुतल्लिक जो इंकशाफात खुद इमरान खान साहब ने किए उसके मुतल्लिक भी आपको बताते हैं। लेकिन असद उमर ने बनीगाला के हवाले से, GHQ के हवाले से, एक खुफिया मुलाकात के हवाले से और एक खुफिया पैगाम के हवाले से जो आज के दिन में ताजा तरीन इंकशाफ किया है, जिसकी एक वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है, उसके मुतल्लिक आपको बताते हैं। तो असद उमर ने अब यह बताया कि जब वो बनीगाला से घर जाने के लिए रवाना हुए तो उन्हें एक फोन आया। अब ये बड़े गौर से सुनने वाली बात है कि बनीगाला से असद उमर निकलते हैं, घर जाने की वो तैयारी कर रहे होते हैं और उन्हें एक फोन आता है कि आप वापस बनीगाला पहुंचें। अब असद उमर पूछते हैं कि मुझे वापस बनीगाला जाने के लिए क्यों कहा जा रहा है और आखिर आप कौन लोग हैं जो मुझे ये मशवरा दे रहे हैं कि मैं वापस बनीगाला जाऊं? मैं तो अभी बनीगाला से निकला हूं और अपने घर जा रहा हूं। उसके बाद ये जो फोन पर दूसरी जानिब शख्सियत होती है वो असद उमर को कहती है कि जब आप बनीगाला पहुंचेंगे तो 2 अफराद वहां पर मौजूद होंगे। ये 2 अफराद आपसे मुलाकात करेंगे और इन 2 अफराद के पास आपके लिए एक बड़ी खुशखबरी है और यह खुशखबरी सुनकर आप खुश हो जाएंगे। अब असद उमर ने यह पूरा वाकया जो आज के दिन में बयान किया तो उनके मुताबिक वो वापस बनीगाला पहुंचे क्योंकि फोन करने वाली जो शख्सियात थी उनके मुतल्लिक एक गैस ये भी था
کہ یہ بڑی کوئی مسٹیریس قسم کے کریکٹرز ہیں، اس لیے یہ جاننا ضروری ہے کہ یہ پورا پلاٹ کیا ہے، یہ کس قسم کی گیم کھیلی جا رہی ہے، کیونکہ اسد عمر عمران خان صاحب کے ایک نظریاتی ساتھی ہیں، تو انہوں نے اپنی جانب سے یہ کوشش کی کہ اس گیم کے کرداروں کا پتہ چلایا جا سکے کہ آخر یہ مجھے واپس بنی گالا کیوں بلا رہے ہیں۔ اس کے بعد اسد عمر صاحب بتاتے ہیں کہ میں جب بنی گالا پہنچا واپس تو میں نے دیکھا کہ وہاں دو صاحبان کھڑے تھے۔ اب اسد عمر نے یہ جو انکشاف کیا یہ کیمروں کے سامنے کیا، یہ کسی نجی محفل میں نہیں کیا، کوئی ذرائع سے انہوں نے یہ بات آگے نہیں پھیلائی، اور اسد عمر کہتے ہیں کہ دو صاحبان جب میں بنی گالا پہنچا دوبارہ سے ایک فون کال کے بعد تو وہ وہاں پر موجود تھے، اور ان دونوں صاحبان نے مجھے روکا اور مجھے یہ کہا کہ پہلے آپ ہماری بات سن لیں، یعنی جو آپ عمران خان صاحب کے ساتھ اتنی مضبوطی کے ساتھ کھڑے ہیں لیکن پہلے آپ ہماری بات سن لیں۔ اس کے بعد اسد عمر نے کہا کہ یہ جو دونوں افراد تھے انہوں نے مجھ سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ عمران خان صاحب کے علاوہ وزارت عظمیٰ کے لیے 3 نام اور موجود ہیں۔ یہ ایک بہت بڑا اور تہلکہ خیز انکشاف اسد عمر نے آج کے دن میں کیا کہ ان دونوں شخصیات نے کہا کہ عمران خان کے سوا وزارت عظمیٰ کے لیے 3 نام موجود ہیں، ان میں سے ایک نام آپ کا بھی ہے، یعنی آپ عمران خان سے اگر بغاوت کر دیں تو پھر تحریک انصاف میں سے 3 نام ایسے ہیں جن کو وزیر اعظم بنایا جا سکتا ہے، اور ان میں سے ایک نام آپ کا بھی ہے۔ اب اس پر اسد عمر صاحب نے بتایا کہ میں نے ان شخصیات کو کہا کہ کیا آپ کا دماغ خراب ہو گیا ہے، عمران خان کے علاوہ تحریک انصاف کچھ بھی نہیں ہے، اور پھر اسد عمر نے ایک طرح سے ان کو سیاسی شٹ اپ کال دے دی۔ لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ 2 شخصیات کون تھیں، ان کا تعلق کن حلقوں سے تھا، اور یہ شخصیات اصل میں اسد عمر کو یہ آفر دے کر، یہ لالچ دے کر عمران خان صاحب سے الگ کیوں کرنا چاہتی تھی؟ اس کا جو جواب ہے یہ بھی ہم ویورز پر چھوڑتے ہیں، لیکن یہاں پر ایک ایسی خوفناک کال کے متعلق بھی اب بہت بڑا انکشاف ہوا ہے جو کہ اسد کیسر کو آئی، اور یہ جو تہلکہ خیز انکشاف ہے اس کے متعلق عمران خان صاحب نے خود 2 انتہائی حساس نوعیت کے نکات بیان کیے ہیں۔ یہ بھی ایک انتہائی حساس نوعیت کی خبر ہے کیونکہ اسد کیسر جو سابق سپیکر قومی اسمبلی تھے ان کے متعلق بھی آج کے دن میں ایک تازہ ترین اور تہلکہ خیز خبر آئی ہے۔ اب اسد کیسر جو ہیں ان کو جو فون کال آئی اس کے متعلق عمران خان صاحب نے خود یہ انکشاف کیا کہ میں جب پرائم منسٹر ہال میں پہنچا تو میں نے اسد کیسر کو دیکھا، وہ بہت زیادہ پریشان تھے، ان کی رنگت پیلی پڑ چکی تھی، ان کا رنگ مکمل طور پر زرد تھا، اور میں نے دیکھا کہ وہ خوف سے کانپ رہے تھے۔ اب عمران خان صاحب نے کہا کہ میرے لیے یہ معاملہ بہت ہی غیر معمولی تھا، اور مجھے سمجھ نہیں آئی کہ آخر اسد کیسر کو کیا ہوا ہے اور یہ کیوں خوف سے کانپ رہے ہیں۔ اب خان صاحب نے انکشاف یہ کیا کہ انہوں نے اسد کیسر سے پوچھا کہ اسد کیسر آپ کی طبیعت ٹھیک ہے، آپ کا جسم کانپ رہا ہے اور آپ کا رنگ بھی زرد پڑا ہوا ہے، آخر کیا وجہ ہے؟ کیا آپ کو کسی نے دھمکایا ہے یا کوئی آپ کی گھریلو ایسی کوئی مسئلہ ہے جس کی وجہ سے آپ اتنے پریشان ہیں؟ تو اس پر اسد کیسر نے ایک ٹیلی فون کال کا انکشاف کیا، اور اس ٹیلی فون کال کی ڈیٹیلز اب عمران خان صاحب نے خود بتائی ہیں۔ اور خان صاحب نے کہا کہ جب میں ٹی وی اینکرز کے ساتھ ملاقات ختم کر کے پرائم منسٹر ہال میں پہنچا تو اسد کیسر نے مجھے بتایا کہ مجھے ایک ٹیلی فون کال آئی ہے، اور اس ٹیلی فون کال میں مجھے یہ دھمکی دی گئی ہے کہ اگر تحریک عدم اعتماد پر آج ہی کے دن میں گنتی نہ کروائی گئی تو پھر ہم تمہیں تاحیات نااہل کروا دیں گے، اور دوسرا تمہارے پاس آپشن یہ ہے کہ تم مستعفی ہو جاؤ۔ اب اس پر عمران خان صاحب نے انکشاف کیا کہ میں نے اسد کیسر کو تسلی دی، میں نے اسد کیسر کو کہا کہ تم ڈٹ جاؤ، 3-4 دن تک ہم نے یہ قومی اسمبلی کا سیشن چلانا ہے، اور یہ قومی اسمبلی کا سیشن جب 3-4 دن تک چلے گا تو ہم نے ایک آپشن سوچ رکھا ہے جس کے ذریعے یہ جو غیر قانونی طریقے سے ہماری حکومت گرانے کی کوشش کی جا رہی ہے ہم اس حکومت کو بچا لیں گے۔ لیکن یہ جو کال تھی اس میں اسد کیسر کو اتنے برے طریقے سے دھمکایا گیا تھا کہ اسد کیسر وہ دباؤ برداشت نہ کر سکے، اور عمران خان صاحب نے انکشاف کیا کہ اسد کیسر نے بہت ہمبلی
بہت ہی معذرت خانہ لہجے میں بہت نرمی سے مجھ سے معذرت کر لی اور اس وقت اسد قیصر نے استعفیٰ دے دیا اور خان صاحب نے یہ الفاظ بھی بولے کہ اگر اس دن اسد قیصر ڈٹ جاتے تو شاید ہم اپنی حکومت بچانے میں کامیاب ہو جاتے۔ لیکن اب اسد قیصر کے متعلق آج کے دن میں ایک تازہ ترین خبر آئی ہے، کیونکہ یہی اسد قیصر ہیں جنہیں اب FIA نے طلب کر لیا ہے فارن فنڈنگ کیس میں، جو کہ یک طرفہ فیصلہ الیکشن کمیشن نے کیا، جو کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ انتہائی بدنیتی پر مبنی فیصلہ تھا۔ اب اسی کیس میں ایک مضحکہ خیز فیصلہ کیا گیا کہ اسد قیصر کو FIA نے طلب کر لیا ہے۔ لیکن یہاں پر سابق گورنر سندھ عمران اسماعیل اور ڈاکٹر سیما ضیاء کے متعلق بھی ایک بڑی خبر آئی ہے، کیونکہ سابق گورنر سندھ عمران اسماعیل بھی عمران خان صاحب کے بہت قریب رہے ہیں، اور اب خبر یہ آئی ہے کہ FIA نے عمران اسماعیل کو بھی 15 اگست کو طلب کر لیا ہے اور 5 رکنی تحقیقاتی کمیٹی بھی بنا دی گئی ہے جو کہ عمران اسماعیل سے تحقیقات کرے گی۔ اور اب ایک بہانہ یہ گھڑا گیا ہے کہ PTI کے زیر استعمال 4 اکاؤنٹ ایسے ہیں جن کی تحقیقات کے لیے باضابطہ اجازت لی گئی ہے، اور یہ جو اکاؤنٹس ہیں ان میں سے 3 اکاؤنٹس جو ہیں یہ حبیب بینک میں ہیں اور ایک اکاؤنٹ بینک اسلامی کا ہے۔ یعنی فارن فنڈنگ کیس کے متعلق جو الیکشن کمیشن نے نون لیگ کے ساتھ مل کر فیصلہ دیا، ایک انتہائی بدنیتی پر مبنی فیصلہ جس کے متعلق تمام قانونی ماہرین کہتے ہیں کہ یہ ایک یک طرفہ فیصلہ ہے۔ اب اس فیصلے کے تحت تحریک انصاف کے رہنماؤں کو ہراساں کیا جا رہا ہے، ان پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ وہ عمران خان صاحب کا ساتھ چھوڑ دیں۔ لیکن یہاں پر حمزہ شہباز کے متعلق لندن سے بھی ایک بڑی خبر آئی ہے، ان کی ایک ویڈیو اس وقت وائرل ہو رہی ہے، اور آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ حمزہ شہباز نے لندن میں ایک ایسا کام کیا ہے، ایک اتنا مضحکہ خیز قسم کا کام کیا ہے کہ اس کے اوپر بھی سوشل میڈیا پر ٹرینڈ چل گئے ہیں اور ہزاروں کی تعداد میں ٹویٹر پر ٹویٹس بھی کیے گئے ہیں، کیونکہ حمزہ شہباز لاہور سے فرار ہوئے تھے جب ان پر فرد جرم عائد ہونے والی تھی، ان کی حکومت جا چکی تھی اور انہیں لگ رہا تھا کہ اب ان کی گرفتاری ہو جائے گی۔ اب لندن میں جب حمزہ شہباز پہنچے تو ان کی میاں نواز شریف سے ملاقات ہوئی، اور میاں نواز شریف چونکہ صحافیوں کے ساتھ ایک فکس میچ کھیلتے ہیں تو وہاں پر جو پاکستانی صحافی ہیں، میں تمام صحافیوں کی بات نہیں کرتا لیکن کم سے کم آپ کہہ سکتے ہیں کہ 90% پاکستانی صحافی ایسے ہیں جنہوں نے شریف خاندان کے ساتھ پہلے سے میچ فکس کیا ہوتا ہے۔ اب میاں نواز شریف جب اپنی رہائش گاہ سے باہر نکلے، حمزہ شہباز کی ملاقات ہو چکی تھی میاں نواز شریف سے، تو ایک فکس میچ تو پہلے میاں نواز شریف نے کھیلا۔ میاں نواز شریف سے ایک سوال کیا گیا اور اس کا سوال کا جو ٹیکسٹ ہے اور سوال کا جو متن ہے وہ سن کر آپ حیران رہ جائیں گے، کیونکہ اس سوال میں یہ کہا گیا کہ میاں صاحب آپ بڑی بابرکت شخصیت ہیں۔ آپ اندازہ لگا لیں کہ ایک صحافی کا سوال کس قسم کا تھا کہ آپ بڑی بابرکت شخصیت ہیں، آپ کی برکت سے ڈالر نیچے آ گیا ہے، آپ کی برکت سے پاکستان کی اکانومی آگے جانا شروع ہو گئی ہے۔ اور اس پر میاں نواز شریف ہاں میں ہاں ملانا شروع کر دیتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ کتنا ڈالر نیچے آیا ہے۔ اس کے بعد ان کو بتایا جاتا ہے کہ 223 روپے پر ڈالر آ گیا ہے۔ لیکن وہاں پر موجود جو صحافی ہیں ان میں سے کوئی بھی یہ نہیں پوچھتا کہ جب نون لیگ نے حکومت سنبھالی تھی تو اس وقت ڈالر کتنے کا تھا، یعنی 189 پر اس وقت ڈالر تھا۔ اب بھی ڈالر کو انہوں نے 3 مہینے میں 40 روپے سے زیادہ بڑھا دیا ہے، لیکن اس کا کریڈٹ اب بھی یہ ڈٹائی کا ساتھ لے رہے ہیں۔ لیکن اس کے بعد حمزہ شہباز کی بھی اب ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی ہے، کیونکہ جس قسم کا فکس میچ میاں نواز شریف نے کھیلا لندن میں، اسی قسم کا ایک فکس میچ حمزہ شہباز نے کھیلا۔ لیکن حمزہ شہباز کی یہ چالاکی جو ہے یہ ان کو مہنگی پڑ گئی، اور یہ جو فکس میچ انہوں نے صحافیوں کے ساتھ کھیلا یہ پوری نون لیگ کو مہنگی پڑ گئی، کیونکہ 3-4 صحافی وہاں پہ موجود تھے، انہوں نے حمزہ شہباز کو روکا۔ یہ سب کچھ پہلے سے طے تھا۔ اس کے بعد فارن فنڈنگ کیس کے حوالے سے حمزہ شہباز سے ایک سوال کیا گیا، اس پر حمزہ شہباز نے کہا کہ ہم نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم فارن فنڈنگ کیس کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے۔ اب یہ الفاظ آپ نے سن لیے کہ ہم فارن فنڈنگ کیس کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے، یعنی حمزہ شہباز تو الیکشن کمیشن کے رکن بھی نہیں ہے، حمزہ شہباز کوئی سپریم کورٹ کے جج بھی نہیں ہے، کوئی چیف جسٹس بھی نہیں ہے،
تو پھر وہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہم فارن فنڈنگ کیس کو انجام تک پہنچائیں گے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے یہ اعتراف کر لیا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر نون لیگ کے ساتھ ملے ہوئے ہیں اور نون لیگ کی ہدایات پر یہ فارن فنڈنگ کیس میں تحریک انصاف کو کالعدم کروانے اور عمران خان صاحب کو نااہل کروانے کی سازش کر رہے ہیں۔ لیکن یہاں پر 1,15,000 مردے زندہ ہونے کے متعلق بھی ایک دلچسپ خبر آئی ہے، کیونکہ یہی جو الیکشن کمیشن ہے اس نے 1,15,102 ووٹرز کو جو کہ زندہ تھے ان کو مردہ قرار دے دیا تھا، لیکن اس کے بعد جب ان پر تنقید ہوئی، ایک تصدیقی عمل شروع ہوا، تو اب یہ تسلیم کر لیا گیا ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے کہ یہ 1,15,102 ووٹرز اصل میں زندہ ہیں۔ دوسری جانب جو پنجاب کے وزیر داخلہ ہیں، انہوں نے حلف اٹھاتے ہی ان پولیس اہلکاروں اور ان پولیس افسران اور نون لیگ کے ان آپ کہہ سکتے ہیں کہ غنڈہ گرد عناصر کی ایک فہرست بنا لی ہے جنہوں نے پی ٹی آئی کے لوگوں پر تشدد کیا تھا، جنہوں نے غیر قانونی کام کیے تھے، اور اب ان کی گرفتاری کے لیے باقاعدہ قانون کے مطابق ایکشن شروع کر دیا گیا ہے۔ دوسری جانب لندن میں کچھ صحافیوں کے مطابق ایک بڑی سیاسی فیملی سے تعلق رکھنے والی ایک شخصیت جو ہے یہ مبینہ طور پر ایک کلب سے نکلتے ہوئے کسی مخصوص معاملے پر زیر حراست آئی ہے، اور یہ دعویٰ لندن میں کچھ صحافیوں نے کیا ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔